नाजरीन, आज चुड़ैल कथा कहानी के साथ आपकी होस्ट दुआ भट्ट हाजिर है। अचानक नौजवान की नजर पीपल के दरख्त पर पड़ी तो वह हैरान रह गया, क्योंकि पीपल की टहनियों पर बेशुमार गागरा में मलबूस औरतें अपनी आंखें चमका रही थी। एक नदीदा कुव्वत की चाहत व खलूस की अजीबोगरीब कहानी। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं और दुकानों से आने वाले किराए की पास में इकट्ठी होने वाली रकम के बारे में तफसीलात बतानी शुरू कर दी। एडवोकेट निजामी साहब ने चाय का कप मेज पर रखते हुए नौजवान बेगम साहबा को जमीनों से आई रकम पकड़ाई और दुकानों से आने वाले किराए की पास में इकट्ठी होने वाली रकम के बारे में तफसीलात बतानी शुरू कर दी। बेगम साहबा ने रकम पकड़कर अपने पर्स में रखते हुए इन्हें चंद जरूरी हदायत दी। फिर वो दूसरे कामों की जांच पड़ताल में मसरूफ हो गई। निजामी साहब ने बेगम साहबा की तरफ तकते हुए सोचा, इस नौजवानी में बेवा जैसी जिंदगी गुजारना किस कदर मुश्किल काम है। इस बेचारी पर मासूम बच्चों की परवरिश के साथ साथ एक मफलूस शख्स की खिदमत का बोझ भी है। बाज लोग कैसा नसीब लेकर आते हैं। इसने हमदर्दी से व्हील चेयर पर बैठे लाचार शख्स को देखा। वो महज 32 साल का था। इसका जिस्म मुकम्मल तौर पर मफलूज था। सिर्फ इसकी आंखें और चेहरे के तासरात इसकी जिंदगी का सबूत देते थे। इसकी जुबान भी साथ छोड़ चुकी थी। इसके हलक से सिर्फ ला यानी सी आवाजें ही निकलती थी। इस वक्त भी इसकी निगाहें दूर पीपल के दरख्त के नीचे खेलते अपने 3 बच्चों पर जमी हुई थी। 2 लड़के और 1 लड़की जिनकी उम्र 5 साल के लगभग थी, खेल कूद में मसरूफ थे। निजामी साहब भी शौक से मासूम बच्चों को खेलते हुए देखने लगे। इनके जी में ना जाने क्या आया। इन्होंने साहब की व्हील चेयर बाग की रोश में धकेलनी शुरू की और इसे बच्चों के करीब ले आए। बच्चे बाप की मौजूदगी से बेपरवाह खेलने में मशगूल थे। अचानक इन्हें एक अजीब सा एहसास हुआ। इन्हें ऐसा महसूस हुआ कि जैसे बच्चे किसी गैर मरी दोस्त से खेल रहे थे। इन्होंने एक खनकता हुआ नस्वानी कहका भी सुना। इन्होंने घबराकर करब व जवार में देखा मगर किसी को मौजूद ना पाया। अचानक छोटी बच्ची बेतकल्फी से दरख्त पर डाली पींग पर बैठी और बोली, अनु काकी मुझे बहुत ऊंचा झूला झुलाओ। निजामी साहब की आंखों के सामने झूला हिलने लगा। हवा बिल्कुल साकत थी। बच्ची के पैर भी जमीन पर नहीं लग रहे थे, मगर इसके बावजूद पींग ऊंची से ऊंची तर होती जा रही थी। बच्ची खुशी से कहके लगा रही थी। निजामी साहब की पेशानी पसीने से तार हो गई। इन्होंने देखा व्हील चेयर पर बैठा मफलूस शख्स बहुत सख्त दर्द का शिकार था। इसकी आंखें खौफ की शिद्दत से फट सी गई थी। इसके चेहरे की रंगत सर्द हो चुकी थी। इसके होंठों से निकलने वाली आवाजों की शिद्दत बढ़ गई थी। निजामी साहब ने अपना कान इसके मुंह के करीब किया। वो फटी फटी आवाज में बोला, अनुराधा अनुराधा, वो एक चुड़ैल है, वो मुझे मार देगी, मुझे बचा लो खुदारा। निजामी साहब को बहुत हैरत सी हुई ये जान कर के ये साहब बोलने की सलाहत रखता था। इन्होंने तेजी से व्हील चेयर को लॉन की जानब धकेलना शुरू कर दिया। इसने देखा बेगम साहबा खड़ी इनकी जानब ही तक रही थी। इनके होंठों पर बहुत पुर असरार सी मुस्कुराहट थी और आंखों में एक सफाक सी चमक थी। निजामी साहब की रीढ़ की हड्डी में सनसनी सी दौड़ गई। इन्होंने जल्दी से बेगम साहबा से इजाजत मांगी और फाइल्स लेकर रुखसत हो गए। इन्होंने गाड़ी निकालते हुए देखा। बेगम साहबा झुककर साहब के कानों में सरगोशी कर रही थी। साहब के चेहरे पर करब की एक दुनिया आबाद थी। इसके चेहरे की रंगत नीली हो चुकी थी। निजामी साहब हुरियन हाउस से निकले तो इन्हें यकीन हो गया कि यहाँ के मकीन किसी असरार के हामिल थे। कोई नदीदा ताकत इस घर में मौजूद थी। इन्होंने अपनी पेशानी पर आए पसीने को साफ किया और अपने असाब पर काबू पाने की कोशिश करने लगे। पायलट जहाज की लैंडिंग जल्द होने की अनाउंसमेंट कर चुका था। इसने जहाज की सीट बेल्ट बांधते हुए सीट की पुश्त से सर टकाते हुए सोचा, मेरी वापसी का फैसला दुरुस्त है या गलत, ये फैसला तो आने वाला वक्त ही करेगा। वो 6 फुट लंबा कसरती जिस्म का हामिल सुर्ख व सफेद शख्स था। इसे देखकर किसी यूनानी देवता का गुमान होता था। इसकी जात में सना मुखालिफ के लिए एक खास कशिश थी। इसकी गहरी नीली आंखों में एक खास किस्म की जोत थी जो देखने वाले को इससे मुतासर होने पर मजबूर कर देती थी।
इसे देखकर सनम मुखालिफ बआसानी इसके शहर में गिरफ्तार हो जाती थी। जहाज में सवार बेशतर खवातीन की तवज्जो का मरकज वही था। आम तौर पर वो इस सूरत हाल से बहुत फायदा उठाता था, मगर आज इसका ज़हन कहीं और भटक रहा था। इसके सरापे से संजीदगी लिपटी हुई साफ महसूस हो रही थी। जल्दी जहाज बेनजीर एयरपोर्ट इस्लामाबाद पर उतर गया। वो जहाज से उतरकर कस्टम की तफसीलात निपटाकर बाहर निकला। आज पहली बार इसे रिसीव करने बाहर हॉल में कोई मौजूद नहीं था, वरना हमेशा इसका बूढ़ा बाप वर्कर को घसीटता ड्राइवर के साथ इसे लेने आता था। इसे एयरपोर्ट से निकलते देखकर इसकी बूढ़ी आंखें जगमगा उठती थी। वो इसे गले लगाकर बहुत प्यार से कहता था, मेरा बेटा आ गया, रास्ते में कोई तकलीफ तो नहीं हुई। इसे उस वक्त बूढ़े बाप की वो फिक्र और इस बूढ़े वजूद से आती मुख्तलिफ अदवियात की बात बहुत गरां गुजरती थी। इसका बाप एक साफ सुथरा शख्स था, मगर जुनैद को लगता था जैसे ना जाने क्यों बुढ़ापे की एक अपनी मखसूस बात होती थी, जो इसे हर बूढ़े वजूद से आती महसूस होती थी। मगर आज पता नहीं क्यों शिद्दत से इसका दिल किया कि वो अपने वालिद के पास से आती मुख्तलिफ अदवियात की बात सुन सके, मगर शायद वो बहुत तखीर कर चुका था। परदेसी दूर देशों से आते आते इतनी देर कर देते हैं कि इनकी राह तकते तकते इनकी मुंतसिर बेख्वाब वालिदैन की आंखें मौत की स्याह चद्दर ओढ़कर हमेशा के लिए बंद हो जाती हैं। आज वो पत्थर दिल नौजवान पता नहीं क्यों हसास हुए जा रहा था। इसकी आंखें नम हो गई। इसकी आंखों में एक सलाब बगावत पर आमादा था। वो ये हकीकत बाखूबी जानता था, इसके प्यारे अम्मा अब्बा अब कब्र नशीन हो चुके थे। इसका दिल मायूसी की अथाह गहराइयों में डूब सा गया। आज इसे पहली बार अपना मुल्क भी दियारे गैर जैसा लगा। इसने अपनी आंखें झपकी। चंद बेताब आंसू बगावत करके इसके गालों पर बह के इसने जल्दी से अपने चेहरे को अपनी जैकेट की आस्तीन से साफ किया। इसने नर्वस अंदाज में इर्द गिर्द देखा कि कहीं किसी ने इसकी चोरी तो पकड़ नहीं ली, मगर इसके इर्द गिर्द मौजूद हजूम की तवज्जो इस पर हरगिज नहीं थी। वो इन सब में होने के बावजूद तन्हा था। हर शख्स अपने दूर देश से आए प्यारे से मिलने के लिए बेताब था। कई लोग बाहर से आने वालों के गलों में नरम व नाजुक फूलों के हार भी डाल रहे थे। कई हंसते मुस्कुराते लोग अपने मेहमानों से मिलकर सेल्फीज बना रहे थे। वो घबराकर तेज कदमों से बाहर की जानब चल पड़ा। तन्हाई की शिद्दत इसके दिलो दिमाग को बुरी तरह मुतासर कर रही थी। अचानक इसकी तवज्जो सामने मौजूद एक शनासा चेहरे पर पड़ी। इसने मन ही मन में कोसा, इस मुसीबत को तो मैं भूल ही गया था। इसने दोबारा गौर से देखना चाहा तो इसे सिर्फ दूर से एक सफेद आंचल लहराता नजर आया। वो हजूम में गुम हो चुकी थी। वो एक लम्हे के लिए हैरान सा रह गया। वो वाकई वहाँ मौजूद थी या इसके लाशौर की पैदावार थी। इसने सर को झटका और एयरपोर्ट से बाहर की जानब चल पड़ा। वो बोझल कदमों से बाहर आया और टैक्सी रोककर इसे अपने घर का पता बताया। टैक्सी ड्राइवर ने पता सुनकर झिझकते हुए कहा, बाऊ ये इलाका शहर से बहुत दूर है। आजकल डाकाजानी बहुत बढ़ गई है। मैं रात के इस पैर शहर से बाहर हरगिज नहीं जाऊंगा। वैसे भी दरिया के करीब चुड़ैलों का बसेरा होता है। जुनैद बेअख्तियारी हंस पड़ा, मगर फिर इसने महसूस किया कि टैक्सी ड्राइवर वाकई खौफजदा था। इसने मजबूरन इसे होटल चलने के लिए कहा। होटल पहुंचकर इसने ड्राइवर को किराया देकर रुखसत किया और खुद अंदर की जानब चल पड़ा। रिसेप्शन पर पहुंचकर इसने एक रात के लिए अपने लिए कमरा मुंतखब किया। वो कमरे की चाबी लेकर कमरे के करीब पहुंचा ही था कि इसे अचानक एयरपोर्ट के इख्तिताम पर सफेद आंचल लहराता नजर आया। वो जो कोई भी थी मुड़ चुकी थी। वो खुद से खुद कलामी के अंदाज में बोला, सफेद रंग कोई इसी की जगीर तो नहीं है। शायद पाकिस्तान वापस आकर मुझे इसकी मौजूदगी का एहसास बार बार हो रहा है, वरना हकीकत तो यही है कि वो मेरी जिंदगी में कोई अहमियत की हामिल नहीं है। इस दफा इसका किस्सा भी निपटा कर जाऊंगा। तलाक का मेडल इसे पहना कर ही जाऊंगा। एक एक पैसे को तरसेगी। बहुत साल इसने ऐश कर लिए। ये कहते हुए इसने दरवाजा खोला और कमरे में दाखिल हो गया। जुनैद की आंख सुबह देर से खुली। इसने कसलमंदी से अंगड़ाई ली और फिर जमाइयां लेता बाथरूम में चला गया। शावर लेने के बाद वो कमरे से बाहर निकला। सबसे पहले इसने डाइनिंग हॉल में बैठकर मनपसंद नाश्ता किया और फिर होटल से चेकआउट करके बाहर निकल आया।
آج کا دن روشن اور چمکدار تھا۔ آج بہار کا آغاز تھا۔ ہوا میں پھولوں کی تازگی اور مہک رچی بسی ہوئی تھی۔ اس نے ہوٹل سے نکل کر ایک ٹیکسی لی اور راستے میں بیکری پر رک کر کچھ ضروری کھانے پینے کی چیزیں خرید لی اور پھر ٹیکسی ڈرائیور کو اپنے گھر کا پتہ بتایا۔ جلدی ٹیکسی شہر کی حدود سے باہر نکل گئی۔ 2.5 گھنٹے کی مسافت کے بعد وہ اپنی منزل پر جا پہنچا۔ دریا کے کنارے واقع وسیع و عریض محل ہورین والا بہت اداس اور تنہا لگ رہا تھا۔ ہورین وال کے نام کی تختی دیکھ کر اس کے تن بدن میں آگ سی لگ گئی۔ اسے یاد آیا کہ 6 ماہ پہلے تک یہاں جنید نام کی تختی لگی ہوئی تھی۔ اسے اپنی وہ آخری لڑائی اور اپنی کہی ہوئی وہ باتیں بھی یاد آ گئی جو اس نے اپنے بوڑھے والدین کو کہی تھی۔ اسی کے نتیجے میں اس کے ابا نے اسے اپنی تمام جائیداد سے آگ کر دیا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں کوستے ہوئے کہا، یہ سب کچھ اس چڑیل کے باعث ہوا ہے۔ اس دفعہ اس چڑیل کو وہ سبق سکھا کر جاؤں گا کہ ہمیشہ یاد رکھے گی، عمر بھر خون کے آنسو روئے گی۔ اس نے ارد گرد دیکھا اور دور تک کسی آبادی کا نام و نشان تک نہ تھا۔ سر سبز و شاداب پہاڑوں میں گھر اور دریا کے کنارے بنا سفید ماربل سے سجا یہ محل ایک عجیب نظارہ پیش کر رہا تھا۔ ڈرائیور نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، بابو صاحب آپ کی منزل آ گئی۔ اس نے ہنکارا بھرا، اسے اس کے میٹر سے زیادہ رقم ادا کی اور سامان لے کر نیچے اتر گیا۔ اس نے مین گیٹ پر لگی بیل بجائی اور پھر گیٹ کو دھکیلا اور اسے دیکھ کر حیرت ہوئی کہ گیٹ کھلا ہوا تھا۔ وہ بلا جھجک اندر داخل ہو گیا۔ محل کا ماحول چمک رہا تھا۔ اس نے ٹھنڈا سانس لیا اور مین گیٹ بند کر کے اندر کی جانب چل پڑا۔ اچانک اس کی توجہ باغ کی جانب مرکوز ہو گئی۔ اس نے دیکھا محل کا باغ کچھ بے ترتیبی کا شکار تھا مگر رنگ برنگے پھولوں سے بھرا ہوا تھا۔ مختلف قسم کے پھولوں کی خوشبو سے ہوا بوجھل تھی۔ وہ بے اختیاری باغ کی جانب چل پڑا۔ وسیع و عریض رقبے پر پھیلے ہوئے باغ میں گھومتے پھرتے اس کی توجہ باغ کے آخری کونے میں بنی قبروں پر مرکوز ہو گئی۔ انہیں دیکھ کر اس کا دل ڈوب سا گیا۔ 2 قبریں ایک دوسرے کے قریب قریب بنی ہوئی تھی۔ ان قبروں پر سرخ گلاب کے پودے لگے ہوئے تھے۔ وہ بخوبی جانتا تھا کہ یہ قبریں کن کی تھی۔ وہ تھکے تھکے قدموں کے ساتھ قبروں کی جانب چل پڑا۔ اسے یاد آ رہا تھا کہ اسے پردیس کی محبت نے اسے اندھا کر دیا تھا کہ وہ سب کچھ بھلا بیٹھا تھا۔ وہ اپنے بوڑھے اور بیمار والدین کی منت و زاری کے باوجود انہیں اکیلا چھوڑ کر امریکہ چلا گیا تھا۔ اس نے وہاں جا کر شہرت حاصل کرنے کے لالچ میں ایک گوری لڑکی سے شادی بھی کر لی تھی۔ سال پر سال گزرتے گئے۔ اس کے والدین ضعیف سے ضعیف تر ہوتے گئے۔ اس کے واپس آنے کی امید کا دیپ جلائے اس کے والدین ہر سال اس کی واپسی کا تقاضا کرتے۔ وہ انہیں چند دن وزٹ کر کے بہلاتا اور پھر اپنے خوابوں کی جنت امریکہ واپس لوٹ جاتا۔ اس کے دل پر ایک نامعلوم پچھتاوے کا بوجھ سا بڑھ گیا۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر اپنے والدین کی قبروں پر فاتحہ پڑھی۔ اس نے دیکھا ایک کونے میں موتیے کے پودے اور سفید گلاب کے پودے رکھے ہوئے تھے۔ پودے پھولوں سے بھرے ہوئے تھے۔ اس کے چشم تصور کے سامنے یکا یک سفید لباس میں ملبوس حورین آ گئی۔ اسے یاد آیا کہ آخری بار اس کے منہ سے نکلے الفاظ سن کر اس کی آنکھوں میں حیرانگی آ گئی تھی۔ اس کی غزالی آنکھوں سے نکلتی آنسوؤں کی لڑیاں دیکھ کر نہ جانے کیوں اسے ایسا محسوس ہوا تھا جیسے سچے موتیوں کی مالا ٹوٹ کر بکھر گئی تھی۔ ایک دم سے کوئی پرندہ زور سے بولا اور وہ ایک دم سے ہوش میں آ گیا۔ اس کا دل نہ جانے کیوں اداس سا ہو گیا تھا مگر اس نے خود کو سنبھالا۔ اس کے نزدیک تمام باتوں کی ذمہ دار وہی چڑیل حورین تھی۔ وہ پلٹ کر محل کی مرکزی عمارت تک پہنچا ہی تھا کہ صدر دروازہ خود بخود ایک چرچراہٹ سے کھل گیا۔ اسے تعجب ہوا۔ وہ اندر داخل ہوا تو ایک لمحے کے لیے حیران سا ہو گیا۔ محل کی اندرونی حالت بھی زبردست تھی۔ محل ہمیشہ کی طرح اندر سے صاف ستھرا تھا۔ وہ ایک تعجب کے عالم میں آگے بڑھا۔ اچانک اسے یاد آیا کہ منشی لال دین کو اس نے اپنی واپسی کی اطلاع دی تھی۔ اس نے سوچا منشی صاحب نے پرانے وفادار ہونے کے ناطے یہ ذمہ داری نبھائی ہے۔ وہ بغیر ہچکچاہٹ کے اندر داخل ہو گیا۔ وہ سیدھا اپنی خواب گاہ میں گیا۔ اس کی خواب گاہ جانی پہچانی خوشبو سے مہک رہی تھی۔ اس کی نظر سامنے دیوار پر لگی تصویر پر مرکوز ہو گئی۔ اس کے صاف تن سے گئے
4 سال پہلے اس کے والدین نے زبردستی اس کی شادی ایک یتیم بے سہارا لڑکی حورین سے کر دی تھی۔ یہ تصویر اسی دن بنائی گئی تھی۔ وہ بے اختیاری تصویر کے قریب جا کھڑا ہوا۔ تصویر میں بھی اس کی بے رخی اور بے زاری صاف نظر آ رہی تھی۔ اس کی نظر حورین پر مرکوز ہو گئی۔ وہ واقعی میں بہت خوبصورت دلہن تھی۔ سرخ رنگ کے لہنگے میں ملبوس وہ آسمان سے اتری کوئی افسرہ لگ رہی تھی۔ اس کی حیا آلود نظریں تصویر میں بھی جھکی ہوئی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر ایک شرمیلی سی مسکراہٹ ٹھہری ہوئی تھی۔ اسے اس مہکتی رات کی تفصیل یاد آ گئی۔ اس کے ماتھے پر پسینہ سا آ گیا۔ اس نے اپنے آپ کو کوستے ہوئے سوچا، میں اتنا کمزور کیوں ہو گیا تھا؟ حورین کے حسن نے مجھے لاچار کر دیا تھا۔ میں اس کی قربت اور تنہائی سے پگھل کیوں گیا تھا؟ ہمیشہ اس کا ساتھ مجھے پگھلا کیوں دیتا ہے؟ اس خوبصورت چڑیل کی قربت ہمیشہ مجھے مدہوش کیوں کر دیتی ہے؟ اچانک اس کے خیالات کا تانا بانا کسی کی آمد سے منتشر ہو گیا۔ وہ پلٹا، اس نے دیکھا وہ دشمن جان دروازے کی اوٹ میں کھڑی تھی۔ اس نے حسب معمول سفید لباس پہنا ہوا تھا۔ اس کی دراز سیاہ زلفیں کھلی ہوئی تھی۔ اس کی دراز زلفوں کے باعث ہی وہ اکثر اسے چڑیل کہہ کر بلاتا تھا۔ وہ شکوہ کناس نگاہوں سے اسے تکتی جا رہی تھی۔ اس نے سر پر دوپٹہ اوڑھا ہوا تھا۔ اس کا سراپا ایک سیاہ چادر میں لپٹا ہوا تھا۔ وہ اس کی موجودگی سے گھبرا سا گیا۔ جنید نے ہمت کر کے کھنکارتے ہوئے کہا، مجھے اماں ابا کی وفات پر بے حد افسوس ہوا ہے۔ حورین نے اپنی کجراری سیاہ آنکھیں اٹھائی۔ اس کی آنکھوں میں ایک دنیا آباد تھی۔ ان میں آنسوؤں کے ساتھ کیا کچھ نہیں تھا، شکوے، ارمان، بے بسی اور غم و عالم۔ وہ اپنے آپ میں سمر سا گیا۔ حورین نے آہستہ سے کہا، آپ کو میرے وجود سے کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کھانے کی ٹیبل لگ گئی ہے۔ یہ کہہ کر وہ دبے پاؤں پلٹ گئی۔ وہ اپنی تکلیف چھپاتا ڈائننگ ہال کی جانب چل پڑا۔ اس نے دیکھا میز پر نفاست سے کھانا لگایا ہوا تھا۔ اس نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ تھکاوٹ کے باعث اسے غنودگی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کھانا ختم کر کے آرام سے جا کر سو گیا۔ وہ شام ڈلنے کے بعد اٹھا اور فریش ہو کر باہر باغ میں چلا آیا۔ اس نے دیکھا لون میں چیئرز لگی ہوئی تھی۔ اس نے چیئر پر بیٹھ کر کچھ دیر خوبصورت مہکتی رات کی تازگی کو محسوس کیا۔ پھر ادھر ادھر دیکھتے ہوئے وہ کافی دور پیپل کے درخت کے نیچے آ کھڑا ہوا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، یہ درخت شاید 1 صدی پرانا تھا۔ اسے یاد آیا کہ جب اس کے دادا ابا نے یہ زمین محل بنانے کے لیے خریدی تھی تو اس درخت کو نہ گرانے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ پرانے درختوں پر اکثر مختلف مخلوقات کا بسیرا ہوتا ہے۔ وہ یہی کہتے تھے کہ میں کسی کا مقصد یا گھر اس سے نہیں چھیننا چاہتا۔ اس نے اپنا سر جھٹکا اور ہنس پڑا۔ جیب سے سیل فون نکالا۔ چند گھنٹیوں کے بعد اس نے فون اٹھا لیا۔ اس نے اسے ہدایت دیتے ہوئے کہا، بٹی صاحب، میں جلد سے جلد محل اور تمام دیگر جائیداد کو بیچ کر رقم امریکن ڈالروں میں تبدیل کر کے واپس امریکہ جانا چاہتا ہوں۔ وہاں جولی میری منتظر ہے۔ بٹی صاحب کا جواب سن کر اس کا موڈ خوشگوار ہو گیا۔ اس نے اگلا فون اپنے خاندانی وکیل نظامی صاحب کو ملایا۔ نظامی صاحب سے بات کرتے کرتے اس کا چہرہ شکنوں سے پور ہو گیا۔ وہ بے یقینی سے بولا، ابا جی ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ میں ان کا اکلوتا بیٹا ہوں۔ ان کا وارث وہ مجھے کیسے میرے حق سے محروم کر سکتے ہیں؟ میں اس چڑیل سے ہرگز نہیں ہارنے والا۔ وکیل کا جواب سن کر وہ سکتے میں آ گیا۔ اس نے فون بند کیا اور زیر لب گالیاں بکنے لگا۔ وہ فون بند کر کے پلٹا ہی تھا کہ اچانک اچھل پڑا۔ اس کے بالکل پیچھے ایک عورت کھڑی تھی۔ اس عورت نے سرخ اور سیاہ رنگ کا گاگرا چولی پہنا ہوا تھا۔ اس کے جسم پر روایتی چاندی کا زیور نظر آ رہا تھا۔ اس کا چہرہ گھونگھٹ میں چھپا ہوا تھا۔ جنید نے اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے کہا، بی بی کون ہو تم؟ وہ ٹھہری ہوئی سرد سی آواز میں بولی، جو کرنے آیا ہے وہ تو نہیں کر سکے گا۔ چڑیل وہ نہیں تو ہے جو اپنے ونش کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ اس کا لہجہ بہت سخت تھا۔ جنید کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی سی دوڑ گئی۔ اسے لگا جیسے وہ اس کا دماغ پڑ رہی تھی۔ وہ چاند کی روشنی میں بہت پر اسرار سی لگ رہی تھی۔ جنید نے اپنے دل کی تیز ہوتی ہوئی دھڑکن کو سنبھالتے ہوئے کہا، نکرانی ہو تو نکرانی بن کر رہو، اپنی حیثیت سے اونچی باتیں مت کرو۔ وہ عورت اچانک کہکا لگا کر ہنس پڑی اور بولی، ماری حیثیت تو کچھ بھی نہیں، پر حورین بیٹا کا کیا تن نے سوچا؟
اس کے سر سے چھت چھیننے کے لیے تنے منصوبہ بنایا ہے، اسی واسطے دور پیپل کے نیچے فون کرنے آیا ہے۔ جنید کو اچانک حیرانگی سی ہوئی، ایک عام سی نوکرانی اس کے دل کا حال جان چکی تھی۔